Assalamu alaikum friends, this is Jahangir. Good morning. And today we are going to discuss another angle of General Musharraf's era. Yesterday we had a sort of brief comparison between local government plan of Lord Ripon to General Ayub, Zulfikar Ali Bhutto, General Muhammad Ziaul Haq, and the remaining was General Musharraf. So we had discussed in a brief view to understand the local government plan of General Musharraf in comparison with other leaders. So today we are going to discuss another angle of General Musharraf, where we will be discussing in the beginning restoration of democracy and general elections 2002. जनरल इलेक्शन 2002 में हुई, अक्टूबर 2002, और इसमें जनरल मुशर्रफ जो थे वो पाकिस्तान के प्रेसिडेंट बने। और इसी इलेक्शंस में जो कैंडिडेट की जो एलिजिबिलिटी थी वो बीए शर्त रखी गई कि बीए जब तक किसी बंदे की एजुकेशन नहीं होगी तो वो बंदा इलेक्शन के लिए लड़ नहीं सकता। उसके अलावा इसमें 2002 में जो लीगल फ्रेमवर्क आर्डर 2003 में लीगल फ्रेमवर्क आर्डर आया और उसने जनरल मुशर्रफ को अनलिमिटेड पावर दे दिए। ये नोटिफिकेशन फरवरी में आया और फरवरी 2003 में, जिसमें मुशर्रफ के पास पावर थे कि वो गवर्नर्स को अपॉइंट कर सकता है, चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ, एयर, नेवी, इन सबको वही अपॉइंट करेगा, और उसके साथ साथ जो चेयरमैन हैं कमीशंस के उनको भी जनरल मुशर्रफ ही अपॉइंट करेंगे। अब ये जो LF हुए लीगल फ्रेमवर्क आर्डर जो था ये कंट्रोवर्शियल बना 2008 की जो इलेक्शंस है या इससे पहले, मतलब 2008 की जो इलेक्शंस थी उसमें तो जनरल मुशर्रफ हार गए थे, पर उसके बीच में 2003 से लेकर अब 8 तक ये जो लीगल फ्रेमवर्क आर्डर था इसकी बेसिस पे जो अपोजिशन पार्टीज थी उन्होंने इसके ऊपर बड़ा क्रिटिसिज्म किया, और उसके साथ साथ ये लीगल फ्रेमवर्क आर्डर कंटिन्यूसली तनाज़े का सबब भी था। अब उसमें हम आते हैं लीगल फ्रेमवर्क आर्डर में कि ज़फ़रुल्लाह जमाली जब वो प्राइम मिनिस्टर थे, हालांकि उन्होंने बहुत कोशिश की कि जो अपोजिशन पार्टीज़ हैं और उसके साथ साथ जो रूलिंग पार्टी उनके बीच में कोई रिकॉन्सिलेशन करवाई जाए। 2003 में अपोजिशन पार्टीज़ ने एक वाइट पेपर छापा था, उन्होंने उसको प्रमोट किया था, वो उसको लेके आए थे, और इसमें उनका जो बुनियादी मकसद था कि आप जनरल मुशर्रफ को कि पाकिस्तान में एक रमपन किस्म की अनएम्प्लॉयमेंट है, उसके साथ साथ इन्फ्लेशन है, और उसके साथ साथ जनरल मुशर्रफ हैज़ बीन फेल्ड इन इंटरनल एंड एक्सटर्नल एनवायरनमेंट एंड इश्यूज़ ऑफ पाकिस्तान। सो इन चीज़ों की बेसिस पे मतलब बहुत ज़्यादा एक किस्म का सियासी तनाज़ा और टेंशन रहा है। उसके अलावा जनवरी 1, 2004 में नेशनल असेंबली अगेन इलेक्टेड मुशर्रफ प्रेसिडेंट इन पाकिस्तान। तो इसी तरह जो 2008 में जो लास्ट इलेक्शंस में जिनमें वो हार गए उनमें मुशर्रफ जो थे वो पाकिस्तान मुस्लिम लीग क्यू के साथ वो अलायंस में थे, पर हालांकि वो इलेक्शन तो उसमें वो प्रेसिडेंट बन सकते थे या बने थे, पर उन्होंने PMLQ ने जो मेजॉरिटी के साथ जो जनरल परवेज़ मुशर्रफ ने मुस्लिम लीग क्यू के साथ मिलकर जनवरी 2008 में इंतखाबात का ऐलान इस शर्त के साथ किया कि पहले मौजूदा असेंबली तहलील होने से कबल उन्हें फिर अगले 5 बरस के लिए सदर मुंतखब करे। जनरल परवेज़ मुशर्रफ अगले 5 साल के लिए सदर मुंतखब हुए। उन्होंने फरवरी 2008 में इंतखाबात करवाए। इन इंतखाबात का नतीजा ये निकला कि मुस्लिम जो लीग काफ है वो अक्सरत हासिल न कर सकी। पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग ने इस इंतखाबात में अक्सरत हासिल की और सैयद यूसुफ रज़ा गिलानी जो थे वो प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान बने। इसी तरह 2013 के जो इंतखाबात हैं उसमें मुस्लिम लीग न्यून को अक्सरत हासिल हुई और उस जमात ने मोहम्मद नवाज शरीफ ने मोहम्मद शरीफ ने वज़ीर आज़म का ओहदा संभाला। अब हम आते हैं अनदर टॉपिक की तरफ, वो है जनरल मुशर्रफ कॉन्सेप्ट ऑफ एनलाइटमेंट, जो उनकी रोशन ख्याली का नज़रिया है। जनरल परवेज़ मुशर्रफ ने इक़्तिदार में आने के बाद रोशन ख्याली का नज़रिया पेश किया, जो कि मुस्तफ़ा कमाल अतातुर्क जो टर्की के मतलब बानी थे उनके नज़रात से ये मुतासर थे, और उन्होंने उस नज़रिए को अपना बनाने की कोशिश की। इस नज़रिए के तहत उन्होंने तालीमी निसाब में तब्दीलियाँ लाईं और उसके साथ साथ
اور جو علماء کرام تعالیٰ نے انہوں نے بہت مطلب مخالفت کی، اس کے باوجود بھی انہوں نے وہ تبدیلی لائیں، اخبارات اور رسائل پر پابندی ہٹائی، جس کی وجہ سے بہت سے نجی ٹیلی ویژن چینل متعارف ہوئے۔ پاکستان کی تاریخ میں پہلی بار ایک خاتون ڈاکٹر شمشاد اختر کو اسٹیٹ بینک آف پاکستان کا گورنر بنایا گیا، اور اسی طرح حکومت نے ایئر فورس میں پہلی بار فلائنگ فائٹر کی حیثیت سے خواتین کو شامل کیا۔ قومی اور صوبائی اسمبلیوں میں خواتین کی جو مخصوص نشستوں کے علاوہ ان کو جنرل نشستوں پہ بھی انتخاب لڑنے کی اجازت دی گئی۔ خواتین کو بینکوں سے آسان شرائط پر بغیر کسی ضمانت کے چھوٹے قرضے دیے گئے۔ صوبہ پنجاب میں اہم شاہراہات پہ خواتین کو ٹریفک وارڈن بھرتی کیا گیا۔ فوج میں خواتین کے لیے براہ راست کمیشن رکھا گیا۔ اب اس کے بعد جو ایک اور چیز ہے مشرف ایرا میں، وہ ہے کہ انہوں نے جو پرائیویٹائزیشن اینڈ انڈسٹریلائزیشن ڈیورنگ دا مشرف ایرا، ابھی ہم اس اینگل کو ڈیل کر رہے ہیں۔ جنرل مشرف سے پہلے بینظیر بھٹو اور میاں نواز شریف کے دور حکومت میں نجکاری کا عمل ہوتا رہا۔ اب یہ نجکاری کا عمل آپ کو یاد ہوگا کہ نیشنلائزیشن آپ نے پڑھا ہوگا کہ ہم نے پڑھا تھا کہ ذوالفقار علی بھٹو نے نیشنلائزیشن کیا۔ اب نیشنلائزیشن کی جو مطلب اس کا جو ضد ہے یا اس کی جو الٹ جو چیز ہے وہ ہے پرائیویٹائزیشن ہے۔ اب اس میں کیا ہو رہا ہے کہ انہوں نے جنرل مشرف نے یہاں پہ جو پرائیویٹائزیشن کا جو عمل شروع کیا، اس کا بنیادی مقصد ان کے حوالے سے یہی تھا کہ غربت کا خاتمہ کریں اور بیرونی قرض جو تھے اس کی ادائیگی ہم کریں۔ مشرف شوکت عزیز دور حکومت میں نجکاری کو غیر ملکی ادائیگی سے اور سماجی بہبود پر خرچ کرنے کا انہوں نے سوچا۔ دسمبر 2004 میں حبیب بینک کو انہوں نے صرف 22 بلین روپے میں بیچ دیا، اور UBL کو انہوں نے 13 بلین میں بیچا۔ نجکاری کمیشن نے PTCL کو 26% حصص دبئی کے ایک کمپنی اتصالات کے ہاتھوں فروخت کر دیے، اور سندھ میں جو ہے میرپور ماتھیلو کی پاک سعودیہ فرٹیلائزر جو کمپنی ہے صرف 8 بلین روپے کے عوض اس کو فروخت کیا گیا۔ ملتان کی پاک عرب فرٹیلائزر کو 13 بلین روپے میں بیچ دیا گیا۔ سب سے بڑی سرکاری فیکٹری پاک امریکن فرٹیلائزر کو صرف 16 بلین روپیز میں بیچ دیا گیا۔ مشرف اور شوکت عزیز دور نے نجکاری سے $2.5 بلین صرف ایک سال میں کمائے تھے۔ اب اس کے بعد انہوں نے نئی صنعتوں کا قائم بھی کیا۔ مشرف دور حکومت میں ملک میں کئی نئی صنعتیں بھی قائم کی گئیں، جن میں موٹر گاڑیوں کی تیاری کی صنعت، موٹر سائیکل بنانے کی صنعت، چینی بنانے کی صنعت، کیمیکل کی صنعتیں، بنیادی ضروریات کا سامان، اور اس کے ساتھ ساتھ جو بجلی کے سے ریلیٹڈ جو سامان کی فیکٹریز ہیں ان کو انہوں نے پروموٹ کیا، اور سیمنٹ کی صنعت اور فولاد سازی کی صنعت قابل ذکر ہیں، جو ان میں انہوں نے اپنے اس میں صنعتوں کے قیام میں ان چیزوں کو وہ لائے تھے۔ اب جو بنیادی طور پہ ان میں جو سوال بنتا ہے کہ ان کے پازیٹیو اور نیگیٹو اثرات کیا تھے، اب تھوڑا بریفلی ہم ان کو دیکھتے ہیں۔ اس کے جو نیگیٹو امپیکٹس ہیں ان میں جو پہلے نمبر پہ ایک نیگیٹو امپیکٹ ہے کہ نجکاری سے بے روزگاری میں اضافہ ہوا، ملازمین اپنی ملازمتوں سے ہاتھ دھو بیٹھے، اس سے ملکی سرمایہ میں کمی اور ذاتی سرمایہ میں اضافہ ہوا۔ یہ پوائنٹ نمبر 2 نیگیٹو تھی۔ اس سے اشیاء کی قیمتوں میں اضافہ ہوا، اور اس کے ساتھ ساتھ نجکاری سے باقی رہ جانے والے جو ملازمین تھے ان میں بے اطمینانی اور عدم تحفظ کا احساس پایا گیا۔ ان کے جو تھوڑے بہت جو پازیٹیو جو ان کے امپیکٹس تھے ان میں نجکاری سے حکومت کی آمدنی میں اضافہ ہوا، حکومت پر اداروں کو چلانے کا بوجھ ختم کیا گیا، اور نجی شعبے کے حوصلہ افزائی ہوئی، اور ملک میں سرمایہ کاری کا جو نظام ہے اس میں اضافہ ہوا۔ اب ہم آتے ہیں لاسٹ جو پارٹ ہے اس ٹاپک میں جس کو ہم نے ڈسکس کرنا ہے کہ پرویز مشرف اور شوکت عزیز کے متعارف کردہ اقتصادی اصلاحات، اکنامک ریفارمز انٹروڈیوس بائی پرویز مشرف اینڈ شوکت عزیز۔ ان کے دور میں GDP میں اضافہ اور نئی صنعتوں کا قیام ہوا۔ پرویز مشرف اور شوکت عزیز نے GDP میں اضافے پر خصوصی توجہ دی۔ اس میں جو GDP تھی وہ اس میں 7% تک فیصد اضافہ ہوا، اقتصادی پالیسیاں بنائی اور ملک میں نئی صنعتیں قائم کی۔ دوسری جو چیز ہے وہ سرمایہ کاری کی ترغیب، بیرون ملک مقیم پاکستانی کو ترغیب دی گئی کہ وہ اپنے ملک میں مختلف شعبوں میں سرمایہ کاری کریں تاکہ ملک ترقی کے شاہراہ پر گامزن ہو سکے